खुदावंद का जिंदगी बख्श कलाम, जो छुटकारा देने वाला, जो जिंदगी देने वाला, जो सलामती देने वाला, जो बरकतें देने वाला, जो शिफा देने वाला है, वो आपके लिए लेकर हाजिर हूँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज गॉड। एक बार फिर बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त तालियां, हालेलुया, प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस। और बच्चों के लिए दुआ करनी है। हमने क्योंकि हमें नहीं मालूम कि अगले जो 2 हफ्ते के बाद, मुझे पता बच्चों बड़ों के लिए तो हम कहीं पर भी बैठ के इबादत कर सकते हैं, मगर बच्चों के लिए हमें फ़िक्र करनी है कि बच्चों को किस तरीके से हम कि कैसी भी जो भी जगह हमें इबादत के लिए मिले उसमें हम कैसे उनको डिसिप्लिन कर सकेंगे, किस तरीके से डिसिप्लिन कर सकेंगे। हमारे पास तकरीबन चार बच्चे ऐसे हैं तकरीबन जो कि यू नो खूब उनके अंदर एनर्जी है और उनकी उम्र है भागने की, हालेलुया, खेलने की। तो उनके लिए भी हम सब माँ बाप से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये अगले 2-3 हफ्ते में बच्चों को खूब माइंड में बार बार डालना है कि चर्च में बैठना है, भागना नहीं है। बच्चे भूल जाते हैं। आप इस वक्त अभी बताओगे 1 मिनट के बाद वो भूल भी जाते हैं कि क्या क्या कहा था। जैसे माँ मारेगी बच्चे को, बाप मारेगा ना तो खूब पिटाई होएगी, 2-4 मिनट के बाद बच्चे भूल भी जाते हैं कि हमारी पिटाई भी हुई थी या हमें कुछ कहा भी था। तो दिस इज व्हाट चाइल्ड लाइक इज, कि बच्चों की जैसी जो एक नेचर है वो इस तरीके से। मगर दुआ करें कि जो भी जहाँ पर भी हो हम उस एनवायरनमेंट को, उस माहौल को बड़े अच्छे तरीके से संजीदा रख सकें और इस बात की अवेयरनेस जो है ना, इस बात की हमारे अंदर एक रिस्पेक्ट जो खुदा की हुजूरी की है ना, वो बहुत ज़रूरी है। खुदा की हुजूरी की रिस्पेक्ट जो है ना वो करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें पता है कि जब हमारे छोटे छोटे घर हैं, सब यहाँ सिटी में हम रहते हैं, तो जब बच्चों को बड़ी जगह मिलती है तो बच्चों का दिल करता है भागें फिर, क्योंकि एक खुली जगह होती है। पर अगर हमें छोटी जगह अगर मिली कहीं पर इबादत करने के लिए तो वहाँ पर हमें बच्चों को थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा। आमीन। और पिछले हफ्ते हमने क्या सीखा था? किसी को कुछ याद हो? ज़करिया 3 बाब में है हम, ज़करिया चैप्टर 3, ज़करिया चैप्टर 3। Gabe, you have USB, right? और आज उसका तीसरा हिस्सा हम सीखेंगे। ज़करिया नबी का सहीफा, उसका 3 बाब, 3rd चैप्टर, और उसकी 1 मिनट में आप मुझे 1 मिनट दीजिएगा, मैं अपनी ग्लासेस देख लूं। हालेलुया। एक ग्लासेस में एक्स्ट्रा चर्च में भी रखता हूँ कि अगर घर भूल गए या कहीं भूल गए तो यहाँ ग्लासेस जो हैं वो ज़रूरत के वक्त मिल सकें। हालेलुया। आंखें बड़ी नेमत हैं। प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस। ओके, ज़करिया 3 बाब में चलते हैं और उसकी हमने लास्ट टाइम ख़त्म किया था कहाँ पर? लुकटी पर। लकड़ी जो जलती जलती बच जाती है या उसको आग में से निकाल लिया जाता है, उसको फिर जलने नहीं दिया जाता पूरा और उसको वो बुझ जाती है। इसी तरीके से हमने सीखा था कि किस तरीके से यहूदा की किताब में, जूडा, बुक ऑफ जूडा में लिखा है कि झपट कर बाहर निकाल लो। यहूदा की किताब में हमने पढ़ा था मुकाशफा से पहले यूहन्ना का खत जो तीसरा खत है, उसके बाद यहूदा का खत है, उसका एक ही चैप्टर है
बुक ऑफ जूड, और उसकी 23 आयत में लिखा है, और बाज को झपट कर आग में से निकालो और बाज पर खौफ खाकर रहम करो, बल्कि उस पोशाक से भी नफरत करो जो जिस्म के सबब से दागी हो गई है। अब इसमें वो लुकटी का भी जो जिक्र है, झपट कर निकालने का आग में से जिक्र है कि झपट कर आग में से निकालो, और आगे पोशाक का जिक्र आया है। पोशाक यानी जो कपड़े हैं, जो हमारे कपड़े हैं, अगर वो कपड़े हमारे गंदे हैं तो उससे हमें नफरत होनी ज़रूरी है। कपड़े जो है ना, हमारे कपड़े जो हैं वो हमारी शख्सियत को ज़ाहिर करते हैं, और कपड़ों का मतलब है कि हमारी ज़िंदगी रिप्रेजेंट होती है, वो कपड़े रिप्रेजेंट करते हैं हमारी ज़िंदगी। हम बहुत से लोग जब कपड़े पहनते हैं, किसी किस्म के कपड़े पहनते हैं, कोई किसी किस्म का यूनिफॉर्म होता है, तो हम आराम से पहचान लेते हैं कि ये पुलिस वाला होता है, पुलिस का यूनिफॉर्म पहना है, फौजी है, कोई भी सिक्योरिटी वाला है, कोई नर्स है, कोई डॉक्टर है, या कोई भी किसी किस्म के कोई कपड़े स्पेशली किसी भी वजह से किसी तरीके से पहने हो, किसी काम के को जो रिप्रेजेंट करते हो या किसी भी तरीके से, तो हम फौरन पहचाना जाता है कोई भी कि ये काम करता होगा, फलाना काम करता होगा। कपड़ों से हम बहुत दफ़ा पहचान लेते हैं। तो आज तीसरे बाब में चलते हैं कि हमने काफ़ी चीज़ें सीखी कि किस तरीके से सरदार कहन यशवा जो है, चीफ प्रीस्ट यशवा जो है, वो खिदमत कर रहा है खुदावन की, और खिदमत करते करते है वो रोया में देखता है जकरिया कि उसकी राइट साइड पे शैतान खड़ा है, इब्लीस खड़ा हुआ है, और उसका मुकाबला करने के लिए, और लेफ्ट साइड पे खुदावन यीशु मसीह है, खुदावन का फरिश्ता खड़ा है, और वो खुदावन का फरिश्ता जिसको हमने सीखा है कि वो खुदावन यीशु मसीह ही है, वो यशवा की फेवर करता है। यशवा को वो जो इब्लीस जो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है यशवा पर, या उसका मुकाबला करने के लिए खड़ा हुआ है, खुदावन का फरिश्ता आकर यशवा की फेवर करता है और यशवा को वो नया कर देता है। वो उसने लिखा है कि उसने मैली और गंदी पोशाक पहनी हुई है। उसने यशवा ने, सरदार कहन यशवा ने ऐसा ही लिखा है, और वो इब्लीस उसका मुकाबला कर रहा है, उस पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि ये गुनाहगार है। खुदा के कलाम में लिखा है सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। ऑल हैव सिन्ड एंड फॉल शॉर्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ गॉड। बट खुदावन चाहता है कि उसके जो खून खरीदे हैं उनको उसका जलाल जो है वो हासिल होता रहे, उसका जलाल उनको मिलता रहे। आमीन। क्योंकि उसने, खुदावन यीशु मसीह ने अपनी जान दी है, अपना खून बहाया है। तीसरे बाब में हम पढ़ते हैं उसकी तीसरी आयत से तीसरी, चौथी, पांचवी आयत तक, चौथी आयत तक, तीन बाब और उसकी तीसरी और चौथी आयत पढ़ते हैं। लिखा है, और यशवा मैले कपड़े पहने फरिश्ता के सामने खड़ा था, फिर उसने उनसे जो उसके सामने खड़े थे कहा, इसके मैले कपड़े उतार दो, और उससे कहा, देख मैंने तेरी बदकिरदारी तुझसे दूर की और मैं तुझे नफीस पोशाक पहनाऊंगा। खुदा उनका फरिश्ता यशवा को ये बात कह रहा है, और वो अपने उसके जो खिदमत गुजार हैं वहां पर, उनसे वो कह रहा है कि इसके मैले कपड़े उतार दो, इसके मैले कपड़े उतार दो, और इसको नफीस, नई और नफीस कीमती पोशाक जो है, कपड़े है, उसको पहना दो, उसको पहना दो। अजीजों, यहां पर हम आज पोशाक को देखते हैं, कपड़ों को देखते हैं। उसके चलो यशवा के कपड़े तो चेंज हो गए, हम नए अहदनामे के न्यू टेस्टामेंट चर्च जो है,
हम यहाँ पर अपने आप को कैसे देख सकते हैं, हम अपने आप को कैसे इसमें ढूंढ सकते हैं, और हम अपने आप को, अपनी जिंदगी को, अगर इब्लीस हमारे साथ मुकाबला करने के लिए खड़ा होता है, हमने लास्ट संडे को इस बात के लिए सब कुछ सीखा था, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहूंगा कि किस तरीके से वो इब्लीस हमारा मुकाबला करने के लिए हमारे साथ खड़ा हो जाता है, या किसी भी वर्शिप लीडर के साथ, पास्टर के साथ, और जो सर्विसमैन हैं, खुदावन के ले लीडर्स हैं, खुदावन की खिदमत, उसकी जो सेवा करने वाले जो भी लोग हैं, उनको पर इल्जाम लगाने के लिए, उनका मुकाबला करने के लिए, उनको नीचा दिखाने के लिए, उनको गिराने के लिए जब वो आकर खड़ा हो जाता है, जैसे कटहरे में गवाह खड़ा होता है अदालत में, ऐसे ही वो भी राइट हैंड पे खड़ा हुआ है। कटहरे में, अदालत में हम जाते हैं, कोर्ट रूम्स में, वहां पे जो प्रोसिक्यूटर होता है, जो दूसरी पार्टी का जो इल्जाम लगाने वाला है, ठीक है, वो भी ऐसे ही राइट हैंड पे खड़ा होकर सारे क्वेश्चंस पूछता है और वो इल्जाम लगाता है, एक्यूज करता है। इसके बाद फैसला होता है। तो इस वक्त हम चलते हैं कि अपने आप को हम कैसे इस नए अहदनामे की जो कलीसिया है, चर्च है, हम अपने आप को कैसे इसमें हम फिट कर सकते हैं, और हम कैसे देख सकते हैं कि हमारी क्या पोजीशन है, हमने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, क्या हमारे कपड़े साफ हैं या हमारे कपड़े भी गंदे हैं, मैले हैं, और हमारे कपड़े चेंज होने की जरूरत है, या हमारे कपड़ों को धुलने की जरूरत है, या हमारे कपड़ों को नया होने की जरूरत है। सफनिया नबी के सहीफे में चलते हैं। आज का जो टॉपिक है डर्टी लॉन्ड्री, यानी गंदे जामे, गंदे पजामे नहीं, गंदे जामे। आमीन। जामे का मतलब है पूरे कपड़े, रोब जो होता है, एक पूरा जो होता है उसको जामा बोलते हैं, जो फुल आपको कवर कर, उसमें आपको ढकता है, ठीक है। पजामा सिर्फ पजामा होता है, ठीक है, इसलिए गंदे जामे में लिखा है डर्टी जो लॉन्ड्री है। तो उसने मैली पोशाक पहन रखी है, जो भी काहन है, जो वर्शिपर है, या कोई भी है जो खिदमत कर रहा है। सफनिया की किताब में चलते हैं, और उसका पहला बाब और उसकी 7 और 8 आयत में यूं लिखा है, तुम खुदावन के हुजूर खामोश रहो, क्योंकि खुदावन का दिन नजदीक है। सब कहेंगे खुदावन का दिन नजदीक है। हालेलुया, खुदावन का दिन नजदीक है। हालेलुया। इसलिए कि अगर हम तैयार हैं तो हम उस दिन के लिए, उस दिन से हम घबराएंगे नहीं। आमीन। अगर हम तैयार नहीं हैं तो फिर हालेलुया नहीं है, हमें तैयार होने की जरूरत है। तुम खुदावन खुदा के हुजूर खामोश रहो, क्योंकि खुदावन का दिन नजदीक है। खुदावन का दिन जो डे ऑफ द लॉर्ड है, वो बहुत जगह पर उसका जिक्र है। ये माइनर प्रॉफिट्स की जो बुक्स हैं, उसमें कई जगह पर खुदावन का दिन जो आने वाला है उसका जिक्र है कि वो कैसा होगा, कैसा खौफनाक होगा, कैसा वो डरावना होगा। पर वो उन्हीं के लिए डरावना होगा जो तैयार नहीं है। आमीन। जो तैयार नहीं है। और आगे लिखा है, और उसने ज़बीहा तैयार किया है और अपने मेहमानों को मखसूस किया है। उसने अपने मेहमानों को मखसूस किया है। तो एक ये मखसूसियत भी बहुत ज़रूरी है। हम अगर हम मखसूस किए गए हैं, उसके लिए अलग किए गए हैं, डेडिकेट किए गए हैं, सैंक्टिफाई किए गए हैं, और तो तब ही हमें थोड़ी श्योरिटी होती है। बच्चों को क्यों मखसूस किया जाता है? इसीलिए डेडिकेशन बच्चों की जाती है कि आज से ये बच्चा खुदावन के हाथों में हम देते हैं, उसके लिए इसको डेडिकेट करते हैं, उसके लिए इसको मखसूस करते हैं। आमीन। और ताकि ये जब तक होश संभालता है,
اس وقت تک خدا ان کا پاک روح اس کی مدد کرے تاکہ آگے جو بھی قدم اٹھانا ہے راست بازی کا وہ یہ اٹھا سکے، اس کو سمجھ آئے۔ اس لیے ماں باپ اپنے بچوں کو ہی ڈیڈیکیٹ مخصوص کراتے ہیں، پھر بڑوں کو بھی اسی طریقے سے جس طریقے سے ordain کیا جاتا ہے، مخصوص کیا جاتا ہے، بڑوں کو بھی کسی بھی خدمت کے لیے، ایلڈرز کو، ڈیکنز کو، پاسٹرز کو، ایونجلسٹ کو، ورشپرز کو، سب کو مخصوص کیا جاتا ہے۔ آمین، مخصوص کیا جاتا ہے کہ وہ اس بات کے لیے ریڈی ہوں اور اپنے آپ کو خداون کی خدمت کے لیے سیریس کریں، سیریسلی اس کی خدمت کر سکیں۔ آگے لکھا ہے 8ویں آیت میں، اور خداون کے ذبیحے کے دن یوں ہوگا، اس دن جو دن آنے والا ہے خداون کا، وہ بڑا بینکوٹ جو تیار ہے، بڑی دعوت جو تیار ہے، مہمانوں کو مخصوص کیا جا چکا ہے۔ اور اس دن کیا ہوگا؟ خداون کے ذبیحے کے دن یوں ہوگا کہ میں امراء اور شہزادوں کو اور ان سب کو جو اجنبیوں کی پوشاک پہنتے ہیں کیا کروں گا؟ سزا دوں گا۔ جو اجنبیوں کی پوشاک پہنتے ہیں، وہ چاہے وہ شہزادے ہیں، چاہے وہ بادشاہ ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہیں، امراء ہیں، منسٹرز ہیں، بڑے بڑے وزیر ہیں، ان کو میں سزا دوں گا اگر اس دن جو بھی کوئی بیگانہ پوشاک پہنے ملا یا اس کی پوشاک خداوند یسوع مسیح کے سٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہے، اس کی پہچان اس میں نہیں ہے۔ ہم سب پڑھتے ہیں نا خداوند کے کلام میں کہ ہم سب نے جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا ہے، مسیح کو پہن لیا ہے۔ ہاللویا، we have put on Jesus Christ, who have been baptized in Jesus Christ۔ تو ہم نے مسیح کو پہن لیا ہے۔ تو عزیزو، یہ بہت ضروری بات ہے، یہ بہت ضروری بات ہے، کلام کی باتیں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آج پوشاک کی بات ہو رہی ہے تو ہمیں وہ بھی سمجھنے کی بات ہے۔ آج تھوڑی سی اور سمجھ آ جائے گی کہ اگر ہم نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو مسیح کو پہن لیا ہے۔ تو اگر مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ نہیں لیا تو ہم ابھی بھی کوئی بیگانہ پوشاک پہن کے، بیگانہ کپڑے پہن کے تو گھوم پھر رہے ہیں۔ وہ بائبل میں لکھا ہے کہ آخری دنوں میں جب خداوند یسوع مسیح آئیں گے تو وہ لکھا ہے فرشتے نکلیں گے اور سب جگہ سے لوگوں کو جمع کریں گے، کچھ اس کے رائٹ ہینڈ پہ ہوں گے، کچھ اس کے لیفٹ ہینڈ پہ ہوں گے، اور رائٹ ہینڈ پہ انہی لوگوں کو وہ جمع کریں گے جنہوں نے مسیح کو پہن رکھا ہے، جن کی پہچان فرشتوں کو جو کہا جاتا ہے نا وہی کرتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا کام نہیں کرتے وہ۔ تو ان کو جو حکم ملے گا نا کہ جا کے دیکھو جس نے مسیح کو پہن رکھا ہے ساری دنیا میں، جاؤ ان کو اس رائٹ سائڈ پہ میری جمع کر دو، اور جس نے نہیں پہنا ہوا ان کو لیفٹ سائڈ پہ جمع کر دو۔ اس لیے عزیزو بہت ضروری ہے مسیح کو پہننا، وہ اس پوشاک کو پہننا بہت ضروری ہے ہماری زندگی کے لیے، مسیحی زندگی کے لیے وہ بیسک چیز ہے۔ آمین، وہ بیسک چیز ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو ہم کس طریقے سے اس میں شامل ہوں، اس کی موت میں، اس کی ریزریکشن میں، اس کی ڈیتھ اور ریزریکشن میں شامل ہوں بپتسمہ لے کر۔ اور ہم جب اس کو یہ کر لیتے ہیں تو ہم مسیح کو پہن لیتے ہیں، ہماری ایک روحانی طور پر پہچان ہو جاتی ہے۔ وہ شیطانی قوتیں بھی، ابلیسی قوتیں بھی، وہ ہمیں پہچانتی ہیں، آپ کو پہچانتی ہیں۔ اگر مسیح کو نہیں پہنا ہوا تو کوئی بھی ابلیسی قوت، شیطانی قوت، شیطان خود آپ کو خدمت کرنے نہیں دے گا، بلکہ آپ کے ساتھ وہ مقابلہ کرنے کو آپ کے رائٹ ہینڈ پر آ کر کھڑا ہو جائے گا۔ چاہے آپ گھر میں دعا کر رہے ہیں، چاہے آپ باہر کلام سنا رہے ہیں، چاہے آپ ورشپ کر رہے ہیں، چاہے آپ کسی کے ساتھ کچھ شیئر کر رہے ہیں، ابلیس وہ آپ کو یہ کام کرنے نہیں دے گا۔ اور اگر آپ نے مسیح کو پہنا ہوا ہے تو وہ آپ کا مقابلہ کرنے سے گھبرائے گا، حملے ضرور کرتا ہے پر وہ گھبرائے گا، کیونکہ
آپ نے اگر مسیح کو پہن لیا ہے تو آپ کے گناہ ابلیس کو بھی نظر نہیں آئیں گے. آپ کا پاسٹ اس کو پتہ ضرور ہے پر اس کو نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ خدا کو بھی جب آپ خداوند یسوع مسیح کو پہن لیتے ہیں، اس کے لہو سے دھلتے ہیں، تو خدا باپ کو بھی اپنے بیٹے کا لہو آپ پر نظر آتا ہے، اپنا بیٹا ہی آپ پر نظر آتا ہے. آمین. ہم اس میں یسوع میں ہو کے خدا کی راست بازی بن جاتے ہیں. پریز گاڈ. ادروائز ہماری راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے، فلتھی ریگز کی مانند ہے، چچڑوں کی، گندے چچڑوں کی مانند ہے. تو عزیزو، جو لوگ، جو کوئی بھی، وہ چاہے بادشاہ ہے یا کوئی عام شخص ہے، اگر اس دن، وہ دن جو آنے والا ہے خداوند کا، وہ اندھیرے کا دن، ظلم کا دن، وہ آپ ہم نے بہت ساری چیزیں یہ پیچھے بھی جو نبیوں کی کتابیں پڑھی ہیں، اس میں یوئیل نبی کے بک آف جوئیل میں بھی ہم نے ایسا پڑھا ہے، اور بھی جو ہم نے یہ مائنر پروفٹس کی بکس میں سے اسٹڈی کر رہے ہیں، اس دن کے بارے میں بہت سی چیزیں ہم نے سیکھی ہیں. آمین. سیکھی ہیں. اور وہ دن کے لیے ہم سب کو تیار ہونا ضروری ہے. ہماری پوشاک جو ہے وہ ریڈی ہونی چاہیے، کہ جو ہم نے پہنی ہونی چاہیے. ریڈی نہیں ہونی چاہیے بلکہ پہنی ہونی چاہیے. آمین. پہنی ہونی چاہیے. یسایہ کے صحیفے میں ائزیہ چیپٹر 61 اور اس کی 3 آیت میں اگر ہم پڑھیں تو لکھا ہے، سیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کر دو کہ ان کو راہ کے بدلے صحرا. سیون کون ہے؟ ہم نے بہت دفعہ سیکھا ہے، کلیسیا. جہاں پر سیون کا ذکر آتا ہے وہاں پر کلیسیا اپنے آپ کو بھی وہاں پر فٹ کر سکتی ہے. آمین. سیون کے غمزدوں کو، سیون کے غمزدوں کو، اگر کلیسیا میں اگر کوئی غم زدہ ہے، اگر اس کسی قسم کا کوئی غم ہے، تو لکھا ہے سیون کے غم زدوں کے لیے مقرر کر دوں کہ ان کو راہ کے بدلے صحرا کر دوں. یہ کر دوں کون کہہ رہا ہے؟ چلو اس کو میں 1-2 آیتیں پیچھے سے پڑھتا ہوں، پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ سیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کر دوں کہ ان کو راہ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلت بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو. کوئی بتا سکتا ہے کہ یہ کون ہے جو کہہ رہا ہے؟ یسوع مسیح. ہاللویہ. جو خدا ہے. آف کورس یسوع مسیح کہہ رہا ہے. ائزیہ 61 کی پہلی آیت سے میں پڑھتا ہوں. لکھا ہے، خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے. یہ ہم لوکا کی انجیل میں پڑھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے جب منسٹری شروع کی تھی تو سینیگاگ میں وہ گئے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کو تورات یا نبیوں کے صحیفے کتاب پڑھنے کے لیے دی گئی. تو خداوند یسوع مسیح نے یہ جگہ، یہ اسکرپچر نکال کے پڑھا، اور اس میں لکھا ہے کہ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا ہے، اس نے مجھے مسایا بنا کے بھیجا ہے، اس نے مجھے انوائنٹ کیا ہے. I am the anointed one. کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، خداوند خدا کا روح مجھ پر ہے. اس نے مجھے مسح کیا ہے تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں. اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں. یہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں. آمین. خداوند یسوع مسیح کی کے جو الفاظ ہیں یسایہ نبی کے تھرو خدا نے پہلے سے ہی لکھوا دیے. اور آگے لکھا ہے پھر دوسری آیت میں پھر سے پڑھتا ہوں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں. خداوند کے سال مقبول کا اعلان کروں. خداوند کا جو سال مقبول ہے وہ 2000 سال، جب خداوند یسوع مسیح نے 2000 سال پہلے صلیب پر اپنی جان دی ہے، اور وہ خوشخبری
جو جاری ہوئی ہے اس وقت سے ہی خداوند کا سال مقبول جو ہے وہ شروع ہوا ہے. آمین. اور یہ 2000 سال ہو گئے ہیں کہ ہم اسی میں سے گزر رہے ہیں کہ اس کی منادی کی گئی ہے اور خدا کے انتقام کے روز کا ہم خدا ان کا یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ میں اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں. اور وہ غمگین کون؟ وہ کلیسیا کے بھی اگر غمگین ہیں سیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کر دوں کہ ان کو راہ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلط بخشوں. خلط جو ہے وہ بھی انگلش میں جس کو روب بولتے ہیں، جو پورا ڈریس ہوتا ہے، جو آپ کو پورا کور کر سکتا ہے. تو اس نے کلیسیا کے لیے خداوند یسوع مسیح نے اس کو وہ مسیح بن کر اسی لیے آیا، وہ مسیح ہو کر اسی لیے آیا ہے کہ کلیسیا کو سب سے پہلی بات تو ستائش کا خلط بخشے. ہاللویا. جو بھی دکھ میں ہو، غم میں ہو، پریشانی میں ہو، ان کو ستائش کا وہ خلط کہ کلیسیا سب سے پہلے جو ہے خداوند کی ستائش کرنا سیکھے. ہاللویا. جیسے یہ بچے چھوٹے چھوٹے جو ہیں ابھی ہاللویا تعریف کریں گے، گا رہے تھے. ہاللویا. یہ کلیسیا کی بیسک چیز ہے کہ خداوند کی ستائش کرنی، اس کی حمد کرنی، اس کی آرادھنا ستوتی کرنا بچپن سے ہی کلیسیا جو ہے وہ شروع کرے، تاکہ خدا کی جو عبادت ہے وہ صحیح طریقے سے ہو سکے، اور جو ستائش کے لائق ہے، جو آرادھنا اور ستوتی کے لائق ہے، اس کی صحیح طریقے سے اور اس کی جیسے اس کی شان کے جیسے اردو میں بڑا اچھا ورڈ لکھا ہے بائبل میں، اس کی شان کے شایان عبادت کی جا سکے. ہاللویا. اور وہ ساری عبادت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ ستائش سے. ہاللویا. پریز سے شروع ہوتی ہے. گارمنٹ آف پریز خداوند دینا چاہتا ہے. پریز گاڈ. کلیسیا کو سب سے پہلی بات کہ ان کے غم کو دور کرنا، ان کے دکھوں کو دور کرنا، ان کے ماتم کو دور کر کے خداوند چاہتا ہے کہ کلیسیا سب کچھ بھول جائے اور ستائش خداوند کی کرے. ہاللویا. اپنے غم کو بھی بھول جائیں، اپنے دکھ کو بھی بھول جائیں. جب آپ خداوند کی حضوری میں آتے ہیں، جب اس کی پریزنس میں آتے ہیں، تو اپنی پریشانی کو بھی بھول جائیں، اپنے نقصان کو بھی بھول جائیں. پریز گاڈ. ہاللویا. اور خداوند کے پاس آتے ہی اس کی پریز شروع کر دیں، اس کی ستوتی شروع کر دیں، اس کی آرادھنا شروع کر دیں، اس کی ستائش شروع کر دیں. ہاللویا. اسی لیے وہ چاہتا ہے کہ سب سے پہلے جو کلیسیا ہے اس کو ستائش کا خلط بخشے. ہاللویا. پریز گاڈ. ہاللویا. پریز گاڈ. تھینک یو جیسس. کل رات ہم پاسٹر شمی ہنس کا پروگرام تھا پاسٹر پرویز کے چرچ میں. کافی دیر تک چلا وہ پروگرام اور بڑا اچھا تھا. میں نے لاسٹ سنڈے کو اناؤنس کیا تھا، اگر کوئی جا سکتا تو کوئی گیا نہیں، مگر ہم ضرور گئے تھے. اور بڑا اچھا پروگرام تھا. کافی لیٹ بھی ختم ہوا مگر اچھا تھا. ورشپ تھی، بڑی پیاری ورشپ تھی. خدا ان کا بندہ انوائنٹڈ ہے. تو ہم لوگ واپس آئے گھر، 1-1:30 بجے پہنچے اور ہم لیٹ گئے ہوئے تھے. تو رات کو 2 بجے گیبریل کو آواز آئی، جیسے کسی چیز کو کچھ لگا ہے باہر. تو اس نے جا کے دیکھا تو کوئی گاڑی تھی جو کہ آئیون کی گاڑی کو پہلے ہٹ کیا. اس نے کھڑی گاڑی کو پہلے ہٹ کیا اور پھر اس کے ساتھ اگلی گاڑی کو، پھر اس کی اگلی گاڑی کو بھی. مگر آئیون کی گاڑی سب سے زیادہ ڈیمیج ہوئی. اس کا پچھلا ٹائر ایسے پھس گیا، اندر چلا گیا، ٹیڑھا ہی ہو گیا اندر. تو گیب فوراً نیچے گیا، اس نے ہمیں اٹھایا، اس نے آ کے کہ ایسا ہوا ہے. اور جس بندے نے گاڑی ماری وہ گاڑی چھوڑ کر بھاگ گیا، ڈرنک ہوگا. تو اینی وے پولیس کو بلایا. رات 4 بج گئے ہمیں سوتے رات کو. تو رپورٹ وغیرہ لے کے پھر جا کے سو گئے. مگر خداوند کی شکر گزاری ہم نے کی. خداوند کی شکر گزاری کر کے، اس کی ستائش کر کے، اس کی حمد کر کے ہم بے فکر ہو کے سو گئے اور صبح بھی اس کی شکر گزاری کی اٹھ کے. جو ہو گیا وہ ہو گیا. ہاللویا. جو ہو گیا. مگر خداوند کی ستائش جو ہے
وہ بہت ضروری ہے. میں نے کہا یہ نا ہم پر حملے کرتا ہے شیطان واپس. میں کیونکہ مجھے یاد آیا کہ پچھلے سنڈے کو میں دعا کر رہا تھا سب کلیسیا کی گاڑیوں کے لیے, ان کی پروٹیکشن کے لیے. تو ابلیس نے کہا ہوگا انہی کی گاڑی کو آج میں سنڈے سے پہلے ہی, چرچ جانے سے پہلے میں ان کو نقصان پہنچاتا ہوں اس کا. یہ شیطان بہت شیطان ہے, وہ مقابلہ کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے. بٹ پریز گاڈ, جس نے ہمارے اندر ستائش ڈالی ہے نا, وہ اس دکھ کو, غم کو, پریشانی کو آنے نہیں دیتا. ہاللویا. انشورنس کچھ کرے گی تو کرے گی, نہیں تو کوئی بات نہیں ہے, خدا ان سب کچھ پورا کرے گا. ہاللویا. مگر یہ پریشانی نہ آئے, یہ کوئی غم دکھ جو ہے نا وہ کلیسیا کے پاس نہیں آنا چاہیے. یہ میں نے یہ بات سیکھی, ہم نے یہ بات سیکھی ہے, اور اسی لیے میں آپ کو بھی انکریج کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے ستائش کا لباس کلیسیا کو خداوند دینا چاہتا ہے. ستائش کا خلعت خداوند یسوع مسیح دینا چاہتا ہے. جو مسیح ہے, جو مسیحا ہے ہمارا, جس کو ہم نے پہن رکھا ہے, وہ اس کے اوپر ستائش کا خلعت بھی دینا چاہتا ہے. اور وہ ستائش کا خلعت جو ہے وہ ہمیں آگے اس میں ترقی کرنے کے لیے آگے لے کر چلتا ہے. اور آگے دیکھیں, آگے بھی ایک اور چیز لکھی ہے, جو ان کو راہ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلعت بخشوں, تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو. ہاللویا. وہ صداقت کے درخت, ہاللویا, ٹریز آف رائچسنس, ٹریز آف ٹروتھ, وہ صداقت کے درخت کہلائیں, چلتے پھرتے سچائی اور صداقت کے درخت کہلائیں. ہاللویا. اور کیا کریں, اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ یہ خداوند نے لگائے ہیں. ہاللویا. یہ خداوند نے لگائے ہیں اور ان کے تھرو اس کا جلال ظاہر ہو. ہاللویا. خداوند کلیسیا کے تھرو اپنا جلال ظاہر کرنا چاہتا ہے, اس لیے سب سے پہلے کلیسیا کو وہ ستائش کا خلعت دینا چاہتا ہے تاکہ اس کا جلال ظاہر ہو. تیرا جلال بہنے لگا ہے. ہاللویا. جب ہم اس کی حضوری میں آتے ہیں, اس کی حضوری مانگتے ہیں, تو ہم یہی کہتے ہیں اس کا جلال بہنے لگا ہے. اور جب ہم ستائش شروع کرتے ہیں, ہاللویا, اس کا مسا چھایا ہوا ہے, اس نے اپنا تخت لگایا ہوا ہے. ہاللویا. پریز گاڈ. اور وہ ہم سب کو اس طریقے سے مسا, اس طریقے سے انوائنٹ کرنا چاہتا ہے, اور وہی انوائنٹ کر سکتا ہے. اس کا پاکرو جو ہے وہ خود ہے, اس کی انوائنٹنگ, اس کی حضوری ہے جو ہمیں مسا کرتا ہے. اور وہ اس مسا میں جب وہ بہنے شروع کرتا ہے تو ہر ایک کی زندگی میں اس کا جلال بہنے لگتا ہے. ہاللویا. اس کا جلال بہنے لگتا ہے, اور یہ پاکرو پکار کر یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میرا جلال یہاں پر بہ رہا ہے. ہاللویا. یسوع کا جلال یہاں پہ بہ رہا ہے. His glory is flowing here. His glory is flowing here. Everywhere. Hallelujah. Praise God. اور آگے 10ویں آیت میں اگر چلیں, 10ویں آیت میں پڑھتے ہیں, یہی یسایہ 61 کے 10ویں آیت میں, میں خداوند سے بہت شادمان ہوں گا, میری جان میرے خدا میں مسرور ہوگی, کیونکہ اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے. ہاللویا. پریز گاڈ. کسی کو سمجھ آئی ہے کیا لکھا ہے؟ میں خداوند سے بہت شادمان ہوں گا. میں خداوند سے بہت شادمان ہوں گا. کسی سے اور سے نہیں, پادری سے نہیں جس نے بپتسمہ دیا ہے, پادری سے نہیں جس نے کلام سنایا ہے, پادری سے نہیں جس نے آپ کو کسی بھی طور پر آپ کے لیے دعا کی ہے کہ خداوند آپ کو بچائے یا چھڑائے. نہیں, میں خداوند سے بہت شادمان ہوں گا, میں خوش ہوں گا. میری جان میرے خداوند میں مسرور ہوگی, کیونکہ اس نے مجھے نجات کے کپڑے پایا. ہاللویا. سب کہہ گے ہاللویا. اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے ہیں. ہاللویا. پریز گاڈ. اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے ہیں. ہاللویا. He has put on me the garments of salvation. Hallelujah. اس نے راست بازی کے خلعت سے مجھے ملبس کیا, جیسے دلہا سہرے سے اپنے آپ کو آراستہ کرتا ہے اور دلہن اپنے زیوروں سے
अपना श्रृंगार करती है। हम खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है, हालेलुया। हम खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है, और दुल्हन उसी सूरत में है कि उसने हमें सबसे पहले नजात के कपड़े पहनाए हैं और हमें रासबाजी का खिलत पहना दिया है। हमारे गंदे कपड़े हमारे उसने उतार दिए हैं, अपने खून से धो दिए हैं, अपने पाक कलाम से हमें धो दिया है, और हमारी जिंदगी को उसने बदल दिया है। हमारे कपड़े उसने बदल दिए हैं। हमारे गंदे कपड़ों की जगह, वो गुनाह की जगह, अजीजों, वो जो भी कोई शख्स है, अब यशवा काहिन जो वहां पर खड़ा हुआ है, जिसके कपड़े खुदावंद यीशु मसीह ने बदलवाए हैं, उसके अंदर हो सकता है यशवा के अपने भी कोई गुनाह हो जो इब्लीस इल्जाम लगा रहा है। क्योंकि उन दिनों में जब वो असीरी से वापस आए हैं सारे बनी इस्राएल 70 साल की असीरी से, तो बहुत से जो खासकर जो काहिन थे ना, उन्होंने दूसरी औरतों से शादियां कर ली, दूसरे जो बुत प्रस्त कौमें थी, और पता नहीं क्या क्या काम करने शुरू कर दिए, और खुदा की खिदमत भी नहीं छोड़ दी थी, और सारी सर्विसेज छोड़ दी थी, और पता नहीं क्या क्या करते थे। और उनको और फिर उसके साथ साथ आदम और हवा का जो गुनाह था, जो हमारे मामा पापा, बड़े मामा पापा का गुनाह था, वो भी यशवा के अंदर ही था। तो जरूर था कि उस पर शैतान इल्जाम लगाए कि ये इस लायक नहीं, इस काबिल नहीं, क्योंकि इसके अंदर अभी भी गुनाह है। पर यीशु मसीह आकर यशवा काहिन के कपड़े बदलवा देता है, और उसको कहता है कि इसके नई और नफीस पोशाक पहनाओ, कपड़े पहनाओ, नया अमामा इसके पर साफ तौर पर रखो। इसलिए खुदावंद कहता है, और बंदा कहता है कि मैं खुदावंद से बहुत शादमान होऊंगा, मेरी जान मेरे खुदा में मसरूर होगी, क्योंकि उसने मुझे नजात के कपड़े पहनाए और उसने रास्तबाजी के खिलत से मुझे मुलब्बस किया है। उसने राइचसनेस का, रास्तबाजी का मुझे पूरा ही ड्रेस पहना दिया है, हालेलुया, पूरा ड्रेस पहना दिया है, ताकि मैं जो उसकी दुल्हन हूं, मैं अपने आप को उसी तौर पर मैं ऐसा ही लगूं, या मैं ऐसी ही लगूं जैसे कि एक दुल्हन होती है, होनी चाहिए। यीशु की दुल्हन जैसी होनी चाहिए, हालेलुया, प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस, प्रेज गॉड। अजीजों, हमारे कपड़े नए होने, बदलने जरूरी हैं। एक गीत गाते होते हैं हम सब, शायद सबको ना तब सुना, सब ने सुना हुआ, वैसे हम बहुत गाते थे पहले भी। गुनाह की सज़ा जहन्नम जहन्नम, आमीन। वो उसका है कि हमें कपड़े बदलना चाहिए। उसमें लिखा हुआ है, एक उसकी वर्स है कि एक दो बातें नहीं, सब कुछ बदलना चाहिए। खुदावंद से मिलने के लिए हमें कपड़े भी बदलना चाहिए, और एक दो बातें नहीं, हमारा सब कुछ बदलना चाहिए। अजीजों, मुकाशफा की किताब में ऐसा लिखा है, उसके आखिरी बाब में 22 चैप्टर में, रेवलेशन 22 में, उसकी 12 आयत में लिखा है, देख मैं जल्द आने वाला हूं। कौन कह रहा है? खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं। यूहन्ना जो उसका प्यारा रसूल था, उसको खुदावंद यीशु मसीह लिखवा रहे हैं, और कह रहे हैं कि देख मैं जल्द आने वाला हूं, और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। हर एक के काम के लिए, क्रिश्चियंस के लिए नहीं, जूस के लिए नहीं, मुस्लिम्स के लिए नहीं, बल्कि हर एक के काम के लिए देने के लिए अजर मेरे पास है। ये 3 कौमों का मैं इसलिए नाम ले रहा हूं कि ये 3 कौमें मोनोथियस्ट जो नेशंस हैं, ये क्लेम करती है कि अब एक ही खुदा को मानती हैं। अब कौन सही है कौन गलत है, ये मतलब जनरली कोई भी नहीं जानता है, बट कोई तो गलत है और कोई तो सही है, ठीक है। वो तीनों फर्क बिलीफ्स हैं सबके, तीनों के अलग अलग तरीके हैं इबादतों के, और जो भी डॉक्ट्रिन्स हैं सबके अलग अलग हैं,
پر سب کا کلیم یہی ہے کہ ہم ایک خدا کو مانتے ہیں. باقی دوسری دنیا کے اور ریلیجنز ہیں, مذہب ہیں, پر مسیحیت جو ہے, مسیحیت ایکچوئل میں مذہب نہیں ہے, ریلیجن نہیں ہے. مسیحیت جو ہے, کرسچینٹی جو ہے, یہ ریلیشن شپ ہے. ہاللویا, یہ ریلیشن شپ ہے خدا کے ساتھ, مذہب نہیں ہے یہ. اور اس میں ریلیشن شپ جس کو راست بازی کہتے ہیں, راست بازی کا مطلب ہے رائٹ سٹینڈنگ ود گاڈ. خداوند کے ساتھ جو ہمارا ریلیشن شپ جس حالت میں جس طریقے کا ہونا چاہیے اس کو راست بازی کہتے ہیں. راست بازی کا خلت جو ہے, جو راست بازی کا لباس ہے, وہ ہم ضرور ہے کہ ہم اس کو پہنیں. آمین. ہم راست بازی کا سٹیپ اٹھاتے ہیں تو خداوند ہمیں وہ لباس پہناتا ہے. ٹھیک ہے, راست بازی کا لباس. تو یہاں پر لکھا ہے, دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے میرے پاس ریوارڈ ہے. میں الفا اور اومیگا ہوں. ہاللویا. اول اور آخر, ابتدا اور انتہا ہوں. ہاللویا. پریز گاڈ. ہاللویا. یہ یسوع کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے. وہی ابتدا اور انتہا ہے, وہی اول اور آخر ہے, وہی الفا اور اومیگا ہے. پریز گاڈ. ہاللویا. اور وہ کہتا ہے کہ ہر ایک کے میں جلد آنے والا ہوں. اور آگے لکھا ہے, مبارک ہے وہ, سب کو یہ آیت کا پتہ ہے, مبارک ہے وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں. پھر میں بولوں گا, جو اپنے جامے دھوتے ہیں. وہ لوگ کون ہیں؟ مبارک ہیں وہ. بجامے نہیں, جامے, پورے کپڑا, پوری کورنگ جو ہے وہ مبارک ہے وہ لوگ جو اپنے جامے دھوتے ہیں. کیونکہ اس کی ریزن کیوں ہے, کیوں خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کو مبارک کہہ رہے ہیں؟ Blessed are those who wash their garments, who wash their robes. ان کو کیوں خداوند یسوع مسیح مبارک کہہ رہے ہیں؟ وہ اس لیے مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے. ہاللویا. پریز گاڈ. زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے. زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار آدم اور حوا نے کھو دیا تھا. اس کے بعد اس کی ساری نسل جو آج تک ہے زندگی کے درخت کے پاس نہیں جا سکتی. ان کو زندگی کے درخت کے پاس جانے کی اجازت نہیں ہے. اور وہ زندگی کا درخت بھی خدا یسوع مسیح خود ہے. ہاللویا. پریز گاڈ. باغ عدن میں ہم پڑھتے ہیں, سب کو پتہ ہے, باغ عدن میں, گارڈن آف ایڈن جو ہے, وہاں پہ باغ عدن میں جب خدا نے جب آدم اور حوا کو بنایا, باغ عدن میں ان کو رکھا اور سب کچھ ان کو انوائرمنٹ دی اور سب کچھ جو بھی حکم دینے تھے دیے, تو لکھا ہے کہ باغ کے سینٹر میں 2 درخت تھے. ٹھیک ہے, ایک درخت کیا تھا؟ زندگی کا درخت تھا, حیات کا درخت تھا. اور دوسرا درخت کیا تھا؟ نیک اور بد کی پہچان کا درخت. اور نیک و بد کی پہچان کے درخت کے لیے خدا نے کہا تھا کہ اس کو نہ تم نے چنا ہے نہ تم نے کھانا ہے اس کو. تو سانپ نے عورت کو بہکایا, عورت کو اس نے لے لیا, کھایا, اور آدم کو بھی دیا, اور پھر وہ گناہ میں پڑے. اور کیا ہوا؟ اس گناہ کی وجہ سے ایک ہی حکم تھا جو وہ نہیں پورا کر سکے, مان سکے. انہوں نے وہ پھل کھایا, گناہ کیا, خدا ان کے حکم کو توڑا, اور خدا نے ان کو باغ عدن سے باہر نکال دیا. ٹھیک ہے, سب کو پتہ یہ باغ عدن سے باہر نکال دیا مشرق کی طرف پہ. اور پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد کیا کیا؟ وہ جو زندگی کا درخت تھا, خدا نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ آدم آئے اور اس زندگی کے درخت میں کھائے اور پھر ہمیشہ زندہ ہی رہے. وہ خدا نے کیا کیا؟ اس وقت اس زندگی کا جو درخت تھا, ٹری آف لائف جو تھا, اس کو خدا نے اس کی طرف جو راستہ آتا تھا وہاں پر 2 کروبی کھڑے کر دیے. وہاں پر کروبی جو فرشتے تھے, گارڈ تھے, ان کو کھڑا کر دیا کہ ادھر کوئی نہیں آئے گا. اور اس کے بعد جو درخت تھا بذات خود, اس کے گرد ایک اور تلوار لگا دی, شولہ زن تلوار, آگ سے بھری تلوار جو چاروں طرف درخت کے ہر وقت گھومتی رہتی تھی.
जेनेसिस में आप पढ़ते हैं, उत्पत्ति में, पैदाइश की किताब में, वो हर वक्त तलवार उसके गिर्द घूमती रहती थी। इसका मतलब है कि उसके बाद भी, आदम और हवा के बाद भी उसकी जो नस्लें थीं आज तक की, जिनमें वो गुनाह है, वो जिंदगी के दरख्त के पास नहीं जा सकते। जरूर है कि खुदावन यीशु मसीह जो खुदा का बर्रा है, जो दूसरा आदम कहलाता है, उसके वसीले से, हम उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि वो भी एक अलग वो एक सरमन है बहुत लंबा। तो जो दूसरा आदम, पहले आदम ने गुनाह किया और उस गुनाह की वजह से दुनिया जो है वो उस जिंदगी के दरख्त के पास जाने से का भी इख्तियार खत्म हो गया, खो बैठे। और उसके बाद दूसरा आदम आया जिसने हम सब के लिए, सारी दुनिया के लिए जिंदगी का बंदोबस्त किया है। हालेलुया। उसने अपना खून बहाया है, और उसने खून अपना जो बहाया है, हम इसीलिए उसको जब कबूल करते हैं, अपने तौबा करते हैं, उसको कबूल करते हैं, तो और उसके खून से हमारे जो गुनाह हैं धुलते हैं, और वो हमें सताइश का खिलत पहले पहनाता है, फिर रास्तबाजी का खिलत हमें पहनाता है। हालेलुया। और उसके साथ साथ हमारी जो जामे हैं, हमारी जो बेगाना पोशाक है, वो उसके खून से धुलती है। हालेलुया। तब जाकर हमें जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार मिलता है। प्रेज गॉड। हालेलुया। प्रेज गॉड। जिंदगी के दरख्त के पास लिखा है कि जो मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे और उन दरवाजों से शहर में दाखिल होंगे। मगर उसके बाद तरह तरह के लिखा है कि वो लोग जो हैं वो वहां पर दाखिल नहीं हो सकते, जिनके जामे धुले में नहीं होंगे। किससे नहीं धुले होंगे? टाइड से, यीशु के लहू से। जिनके जामे नहीं धुले होंगे वो नहीं जा सकते। अजीजों, यशवा कहन जो उस वक्त लिखा है कि वो मैला कपड़े पहने खड़ा था, और इब्लीस उस पर इल्जाम लगाने के लिए, उसका मुकाबला करने के लिए उसके सीधे हाथ पे खड़ा था। खुदावन यीशु मसीह ने आकर यशवा के कपड़े बदलवाए हैं, उसको नई पोशाक पहनाई है। आमीन। इसलिए कि उस वक्त तक खुदावन यीशु मसीह ने अपनी जान नहीं दी थी। आमीन। उसने अपनी जान नहीं दी थी। जिसको वो चुनता था उनको वो मसा करता था, उनको अपने लिए वो अलग करता था, उनकी वो फेवर करता था। आज मेरे लिए और आपके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान दी है, अपना लहू बहाया है, और उसका लहू हमारे लिए आज भी अवेलेबल है। हालेलुया। और अगर हम समझते हैं कि हमारी जिंदगी में किसी किस्म का मैलापन है, किसी किस्म की कोई गंदगी है, हमारी उसी पुरानी पोशाक हमने पहनी हुई है, या हमने बेगानों की पोशाक कोई पहनी हुई है, हम किसी और की पूजा प्रस्तिश करते हैं, या हम किसी और की तरफ लगे हुए हैं, या हमारे जिंदगी किसी भी तौर पर जो है वो खुदा के साथ नहीं है जिस तरीके की होनी चाहिए, तो अजीजों, आज का दिन है, आज का ये दिन है, आज की ये दोपहर है कि आए हम अपने कपड़े खुदावंद यीशु मसीह के लहू से धोएं। हालेलुया। हम खुदावंद यीशु मसीह के लहू से अपने जामे धोएं, ताकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार हमें मिल सके। हालेलुया। हमें मिल सके उसके पास आने का इख्तियार। अदरवाइज वो शोला जन तलवार जो जिंदगी के दर्द के आगे चारों तरफ घूमती थी, वो आज भी घूम रही है, आज भी घूम रही है। हम उस दरख्त के पास, कोई भी उस दरख्त के पास, जिंदगी के दरख्त के पास जो यीशु मसीह खुद है, नहीं जा सकता जब तक कि हम अपनी जिंदगी से, हम जिंदगी के गुनाहों से, या हमारी जो भी जिंदगी गुजरी है, और उसके साथ साथ आदम का जो गुनाह हमारे अंदर है, उससे जब तक हम तौबा नहीं करते, उस वक्त तक हमारी मखलसी नहीं, हमारी खलासी नहीं, हमारा कोई चारा नहीं है। और उस वक्त तक यकीनन आप ये जान लें कि हमारे पास कोई और रास्ता है नहीं कि हम जिंदगी के दरख्त के पास जा सकें। एक ही रास्ता है। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, जो यूहन्ना की इंजील उसके 6 बाब में, उसकी 14 बाब की 6 आयत में लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई भी मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आ सकता।
मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं. I am the way and the truth and the life. Hallelujah. No one comes to the Father except by me. Amen. Hallelujah. आइए उस जिंदा खुदावन यीशु मसीह के लहू के पास आते हैं. हालेलुया. उसके लहू के पास आते हैं, उसके लहू को लेते हैं ताकि हम भी उन मुकद्दसों की जमायत में शरीक हो जाएं. और अगर कोई भी ऐसा इस कलीसिया में या ऑनलाइन जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं और अभी तक कभी भी आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा नहीं बनाया, अपनी जिंदगी से जो आदम और हवा का गुनाह भी जो हमारे अंदर है उससे भी तौबा नहीं की और खुदावंद यीशु मसीह के लहू से नहीं धुले, तो अजीजों आज ये दिन है कि आप अपने गुनाहों से तौबा करें. आप अपने गुनाहों से तौबा करें. हम कई दफ़ा लोगों को कहते हैं कि आपको तौबा करनी है, आपको नए सिरे से पैदा होना है. तो अजीजों लोग कहते हैं हमने क्या किया है, हम ठीक है, हम तो किसी को कुछ नहीं कहते. अजीजों हाँ ठीक है, हम ठीक हैं, पर वो आदम और हवा का जो गुनाह था ना वो तो हमारे अंदर है. आमीन. वो तो हमारे अंदर है. हमें तौबा करनी ज़रूर है, हमें नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है, उसके लहू से धुलना ज़रूर है. वो क्योंकि वो गुनाह हमारे अंदर है. आदम और हवा को भी जब खुदा ने बाहर निकाला था ना बाग अदन से, उनको भी पोशाक पहनाई थी कि वो तो उस गुनाह की वजह से वो नंगे हो गए थे. इब्लीस ने जो जलाल, खुदा का जलाल, जो जलाली जो कवरिंग उनके ऊपर थी वो इब्लीस ने उनके ऊपर से उतार ली थी, चुरा ली थी. एक ही हुक्म तोड़ा गया था, वो चुराई गई. फिर वो इब्लीस ने उनको नंगा कर दिया. उससे पहले उनको पता भी नहीं था कि वो नंगे थे. खुदा उनसे कहता तुम्हें किसने बताया कि तुम नंगे हो? फिर वो बताने लगे कि हमने ये फल खा लिया है और हम अपने आप को नंगा महसूस कर रहे हैं. वो अंजीर के पत्तों की लुंगियां बना के बैठे हुए हैं और वो भी फिर भी छुपे हुए हैं. पर खुदावन ने वो बर्रा कुर्बान किया और उसके चमड़े के कुर्ते आदम और हवा को पहना कर ही, उनको नंगा नहीं फिर भी खुदा ने भेजा बाहर. उनको कपड़े पहनाए, उनको कवर किया है, फिर भी उनको बाहर निकाला है. और जिंदगी के दरख्त की रास्ता बंद कर दिया खुदा ने उनके लिए. और जिंदगी के दरख्त को भी मैं एक दिन सोच रहा, मैं कहा आदम जो है ना बाग अदन में रहता था, तो हम वो देखते हैं ना टार्जन की फिल्म बचपन में भी देखते थे टार्जन की, कि वो तोतों की, जानवरों की, सबकी बोलियां बोलता है, जानवर उसकी बोली समझते हैं, वो सब. तो मैं एक दिन ऐसे ही बैठा इस पे गौर कर रहा था, बहुत पुरानी बात है. तो मैंने कहा ओ आदम भी बाग अदन में रहता था, तो सारे जानवर सारे परिंदे सब कुछ, मैं कहा उसको कम्युनिकेशन उसके होती होगी, वो समझते होंगे एक दूसरे की, जैसे हम टार्जन की फिल्मों में देखते हैं. तो मैंने कहा खुदा ने वो दरख्त के गिर्द भी वो तलवार चारों तरफ घूमने वाली लगा दी कि आदम किसी तोते को, किसी परिंदे को ना कहे कि यार वो मेरे लिए वो जिंदगी के दरख्त से तो फल तोड़ के ला दे. वैसे मेरे ज़हन में ख्याल आ रहा था, लॉजिक बनती है बात. तो खुदा ने जो उसकी जो एनवायरनमेंट थी ना, जो उसकी फिजा से भी अप्रोच थी दरख्त की, वो भी खुदा ने बंद कर दी. रास्ते में तो खुदा ने वो जो फरिश्ते खड़े किए थे, क्रोबी खड़े किए कि रास्ते में भी उधर कोई ना जा सके, मगर उसकी जो फिजा से, जो एयर में जो भी कोई अप्रोच दरख्त के तक हो सकती थी, वो भी खुदा ने उसका भी गार्ड लगा दिया. वो छोला जन तलवार जो चारों तरफ घूम रही, वो लगा दी खुदा ने. तो अजीजों, मगर खुदावन यीशु मसीह ने हमारे लिए वो रास्ता बना दिया कि हम जिंदगी के दरख्त के पास आ सकें. आमीन. उसने, खुदावन के कलाम में लिखा है, उसने अपने लहू से हमारे लिए जिंदगी की एक नई राह बना दी है ताकि हम उस राह पर चलकर उस पाक तरीन मकाम में पहुंच सकें. हालेलुया. जहां पर खुदावन का जलाली तख्त लगा है, जहां पर वो ग्लोरियस थ्रोन लगा हुआ है. हालेलुया. आइए सब खुदावन की हुजूरी में खड़े होते हैं. प्रेज गॉड. थैंक यू जीसस. थैंक यू जीसस. हालेलुया. प्रेज गॉड. Praise God, praise God, praise God, praise God, hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. عزیزو اپنے جامے دھونے کے لیے ہم کپڑے اپنے روز دھوتے ہیں، آگے پیچھے دھوتے ہیں، سب لانڈری میں ہاتھ سے جیسے بھی ہے صابن لگا کے، مگر وہ روحانی جو ہمارے جو لباس ہے، ہماری زندگی کی ہماری جو پہچان ہے، اگر وہ میلا ہے، ہماری روحانی زندگی کسی بھی طور پر میلی ہے، داغی ہے، تو عزیزو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند جو ہے وہ کلیسیا کو کلام کے پانی سے دھو کر اپنے سامنے کھڑا کرنا چاہتا ہے۔ وہ کلیسیا جس میں نہ کوئی داغ ہو، نہ کوئی جھری ہو، نہ کوئی عیب ہو، ایک جلال والی کلیسیا اپنے سامنے کھڑی کرنا چاہتا ہے وہ، اور وہ کہتا ہے کہ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے وہ۔ عزیزو آج کا یہ دن ہے، آج کا یہ دن ہے، خداوند کی یہ پکار ہے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے، آج اگر کسی کے دل کو یہ کلام چھوتا ہے کہ آپ کا جامع روحانی طور پر آپ کی زندگی دھلنے والی ہے، تو آج عزیزو سب سے پہلے اس کا لہو حاضر ہے، اس کے لہو کو پکارتے ہیں۔ ہاللویہ، پریز گاڈ، اس کے لہو کو پکاریں۔ آپ سب اپنے اس کے لہو کو پکاریں، اور جو آن لائن بھی ہیں، جہاں پر بھی اس وقت عبادت اٹینڈ کر رہے ہیں، اس خداوند کے لہو کو پکاریں، خداوند کے لہو کو پکاریں۔ 2 منٹ کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا آپ اپنی زندگی پر غور کریں اور اس کے لہو کو پکاریں، اور اس سے کہیں کہ مجھے دھو اور صاف کر، مجھے چھو اور مجھے دھو اور صاف کر، خداوند یسو کی مانند مجھے بنا دے۔ ہاللویہ۔ یسو کے لہو کو پکاریں، یسو کے لہو کو پکاریں، یسو کے لہو کو پکاریں، وہی بچاتا ہے۔ سب اس کے لہو کو پکاریں، یسو کے لہو کو پکاریں، یسو کے لہو کو پکاریں، یسو کے لہو کو پکاریں، وہی بچاتا ہے، جینا سکھاتا ہے۔ ہاللویہ، ہاللویہ، تھینک یو جیسس۔ پاک روح سے کہیں کہ مجھے چھو لے، مجھے دھو دے، مجھے یسو کی مانند بنا دے، کہ ہم اس کے قد کی، راست بازی کے قد کی، پاکیزگی کے قد کے اندازے کے مطابق وہاں تک پہنچ سکیں۔ ہاللویہ۔ اے روح پاک، اے روح پاک، اے روح پاک، اے روح پاک، ہاللویہ۔ تو دھو دے مجھے، تو چھو لے مجھے، تو دھو دے مجھے، تو چھو لے مجھے، مجھے یسوع کی مانند بنا جا، آ جا، مجھے یسوع کی مانند بنا جا، آ جا، اے روح پاک آ جا، اے روح پاک آ جا۔ خدا پاک روح ہم سب کی یہی منت ہے، یہی پکار ہے کہ ہمیں دھو، ہمیں چھو اور ہمیں دھو، ہمیں پاک اور صاف کر، ہمیں یسوع کی مانند بنا دے، یسوع کی راست بازی کا خلط ہمیں بخش دے،
اس کی ستائش کا خلت ہمیں بخش دے، راست بازی کے نجات کے کپڑے ہمیں پہنا دے۔ خداوند میں یہ تیرا خادم ہوتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ سب کو خداوند اپنے تازہ مسا سے بھر دے، اور خداوند اگر کوئی ایسا شخص، ایسا کوئی بیٹا بیٹی، کوئی بہن بھائی، خداوند یسوع کوئی بچے، کوئی جوان، کوئی بزرگ، خداوند یسوع تیری کلیسیاؤں میں جو اس کلام کو سن رہے ہیں، اور خداوند یسوع انہوں نے اس بات کا اپنی زندگی پر غور کرتے ہوئے اس بات کے لیے خداوند سوچ و بچار کیا ہے کہ ان کی زندگی کے ان کے کپڑے بدلنے ضروری ہیں، ان کے جامے دھلنے ضروری ہیں، تو خداوند پاک روح آج خداوند تو اپنے بچوں کو چھو لے، ان کو چھو لے، ان کو دھو دے، خداوند دھو دے، ان کا یسوع کی مانند بنا دے، ان کو خدا کی راست بازی بنا دے، یسوع میں خداوند راست بازی بن جائیں۔ خداوند ستائش کا خلت، ستائش کے خداوند خلت سب کو مل جائے، خداوند نجات کا خلت سب کو مل جائے، راست بازی کے کپڑے، راست بازی کا خلت سب کو بخش دے، تاکہ خداوند وہ لوگ جو خداوند یسوع کسی بھی طور پر نااہل تھے آج تک کہ وہ زندگی کے درخت کے پاس جا سکیں، تو آج خداوند یسوع آج ہم سب مل کر ہم تیری حضوری میں آتے ہیں، اپنے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں خداوند، یہاں تک کہ ہمارے باپ دادا کی بدکاری کی سزائیں یا باپ دادا کی بدکاری کے گناہ بھی جو ہماری زندگی میں ہے، آدم اور حوا کا گناہ بھی جو ہماری زندگی میں ہے، ہماری سرشت میں ہے، اس سے ہم توبہ کرتے ہیں، اپنے آپ کو الگ کرتے ہیں، اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کرتے ہیں، اور خداوند ہم تیرے زندہ لہو سے دھوتے ہیں، اپنے جاموں کو دھوتے ہیں، اپنی زندگی کو دھوتے ہیں، اپنے سوچوں کو دھوتے ہیں، اپنے ہونٹوں کو دھوتے ہیں، اپنے دل کو دھوتے ہیں، اپنے خیالوں کو دھوتے ہیں، اپنے پریزنٹ کو دھوتے ہیں، اپنے پاسٹ کو دھوتے ہیں، اپنے فیوچر کو دھوتے ہیں خداوند تیرے زندہ لہو سے، ہاللویہ، تاکہ خداوند تیرے لوگ جبکہ تو جلد آنے والا ہے تو ان کو وہی اجر ملے، وہی ریوارڈ ملے کہ ان کو خداوندہ زندگی کے درخت کے پاس جانے کا ان کے پاس اختیار ہو، اور وہ اس نئے شہر یروشلم میں خداوند یسوع وہ آیا جایا کر سکیں، اور خداوند ایک دلہن کی طرح اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ خداوند یسوع تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہوئے یہ دعا ہم تیرے یسوع نام میں مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین، ہاللویہ، پریز گاڈ، پریز گاڈ۔ عزیزو